بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد خطبه حجۃ الوداع میں نبوی پیغامات. خطبه حجۃ الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو الفاظ نکلے وہ آپ کے معجزہ جوامع الکلم کا ایک حصہ تھے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر مگر فصیح اور بلیغ الفاظ میں سب ہی ایمانی اور انسانی عظیم اقدار کو بیان فرما دیا تھا اور دنیا کو ایسا بلند طریقہ بتا دیا تھا جو پوری انسانیت کے لیے سعادت کا باعث تھا. اس خطبے میں جو آپ کا سب سے پہلا پیغام تھا وہ یہ تھا کہ دوسروں کے جان و مال اور عزت و ابرو کی حرمت کا پاس رکھا جائے، جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تمہارے اوپر دوسروں کا خون، ان کا مال اور ان کی عزت و ابرو کی بے حرمتی ایسی ہی حرام ہے جیسے اس شہر میں، اس مہینے میں، اس دن کی حرمت ہے. لہذا ہر جان و مال کی حفاظت لازمی ہے اور ہر ایک کی عزت و ابرو کا پاس رکھنا نہایت ضروری ہے. ارشاد باری تعالی ہے، وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، اور کسی جان کو جس کا مرنا اللہ نے حرام کر دیا ہے ہرگز نہ حق قتل نہ کرنا. اللہ تعالیٰ نے ایک بے گناہ کے قتل کو پوری انسانیت کا قتل فرمایا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ وہ کسی کا قاتل ہو یا زمین میں فساد مچانے والا ہو قتل کر ڈالے تو گویا اس نے تمام لوگوں کو قتل کر دیا، اور جو شخص کسی ایک کی جان بچا لے تو گویا اس نے تمام لوگوں کو زندہ کر دیا. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خون کی حرمت پر بھی تاکید فرمائی ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، مومن کی اس کے دین میں ہر گناہ کی بھرپائی ہو سکتی ہے جب تک اس کا ہاتھ کسی بے گناہ خون سے نہ رنگے. خاص و عام ہر طرح کے مال کی حرمت کے بارے میں ارشاد باری تعالی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل. اے ایمان والو، اپنے آپس کے مال ناجائز طریقے سے مت کھاؤ. اسی مفہوم میں ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، قیامت کے روز ان لوگوں کو آگ میں ڈالا جائے گا جو نہ حق اللہ کے مال کو ہڑپتے ہیں. عزت و ابرو کی بے حرمتی کے بارے میں چاہے وہ قول و فعل کے ذریعے ہو یا پھر خط و کتابت کے ذریعے یا پھر کسی بھی ذریعے سے ہو، اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. خبردار، زنا کے قریب ہی نہ بھٹکنا کیونکہ وہ بڑی بے حیائی ہے اور بہت ہی بری راہ ہے. ارشد باری تعالی ہے، والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا. اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایذا دیں بغیر کسی جرم کے جو ان سے سرزد ہوا ہو، وہ بڑے ہی بہتان اور صریح گناہ کا بوجھ اٹھاتے ہیں. اسی طرح سے پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کبیرہ قرار دیا ہے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہولی بھالی پاک دامن مومن عورتوں پر تہمت لگانا گناہ کبیرہ ہے. خطبہ حجۃ الوداع سے ملنے والے اسباق میں سے ایک بہت ہی اہم سبق یہ ہے کہ لوگوں کے درمیان مساوات اور برابری قائم کی جائے. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اے لوگو، تمہارا رب ایک ہے، تم سب ایک باپ کے بیٹے ہو، تو سن لو، نہ کسی عربی کو کسی اجمی پر، نہ کسی اجمی کو کسی عربی پر، نہ کسی گورے کو کسی کالے پر، اور نہ ہی کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت حاصل ہے. ہاں، اگر فضیلت حاصل ہے تو وہ تقوی کے ذریعے حاصل ہے. لہذا جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہے وہی اللہ کے سب سے زیادہ نزدیک بھی ہے. اسی لیے قومیت اور رنگ و نسل کے اختلاف کے باوجود لوگ حقوق و واجبات میں برابر ہیں.
ارشدي باري تعالى ہے يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده اے لوگو ڈرو اپنے رب سے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے تم سب حضرت آدم کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے تھے مساوات کا قانون شرع قانون اور انسانی اہمیت کا پتہ ہے جس سے معاشرے میں توازن اور امن چین کی فضا قائم ہوتی ہے اس کو سمجھنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہی کافی ہے کہ ایک مرتبہ کسی یہودی کا جنازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا تو آپ کھڑے ہو گئے کسی نے کہا یہ یہودی تھا اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا وہ انسان نہیں تھا شریعت مطہرہ نے ہر طرح کے اندھے تعصب سے منع فرمایا ہے ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ تعالی نے تم سے ہر طرح کے جاہلیت کے تعصب اور اپنے آبا پر فخر و تکبر کو دور فرما دیا ہے یعنی حرام کر دیا ہے وہ صرف یہ دکھے گا کہ یہ متقی مومن ہے یا پھر گناہگار جتنے بھی انسان ہیں سب آدم کے بیٹے ہیں اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے تھے برادران اسلام انہی اہم اسباق میں سے ایک سبق عورت کی قدر و منزلت کو اجاگر کرنا بھی تھا اس کے حقوق اور اس کی عزت و حرمت پر تاکید بھی فرمانی تھی جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خطبے کے دوران ارشاد فرمایا عورتوں کے ساتھ خیر کا معاملہ فرماؤ اور لفظ خیر ہر بھلائی کو جامع ہے جو کہ اس بات کی طرف رہنمائی فرما رہا ہے کہ آدمی کو عورت کے ساتھ معاملات کرنے میں اخلاق حسنہ کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے ارشاد باری تعالی ہے واشروہن بالمعروف اوروں کے ساتھ بھلائی کے ساتھ معاملہ کرو ارشاد باری تعالی ہے ولہن مثل الذی علیہن بالمعروف اور عورتوں کے بھی ویسے ہی حق ہیں جیسے ان پر مردوں کے ہیں اچھائی کے ساتھ اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے حقوق میں عورتیں مردوں کی طرح ہیں اور انہی سب چیزوں کے ساتھ ساتھ اس خطبے میں اس بات کی بھی تاکید کی گئی ہے کہ شریعت الہی پر سختی کے ساتھ کار بند ہوا جائے ہر وارث کو اس کا پورا پورا حق دے دیا جائے اور یہ کہ وارث کے لیے موت کے وقت وصیت نہیں کی جائے گی جیسا کہ نبوی فرمان ہے اللہ تعالی نے ہر صاحب حق کو اس کا حق دے دیا ہے اس لیے کسی بھی وارث کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی وصیت نہیں کی جائے گی امن و سکون کے قیام کے لیے پوری انسانیت پر لازم ہے کہ وہ اس خطبے سے ملنے والے اسباق کو اپنا منہج حیات بنا لے اور اس میں موجود عظیم الشان انسانی اصول اور قوانین کو ہر ایک اپنا چراغ راہ کر لے تاکہ اس کی روشنی میں سعادت جاویدانی کی طرف قدم بڑھا سکے اے اللہ ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سب ہی ملکوں کی حفاظت فرما آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ